میں 100 بار ان کی تمام گناہوں کی بخشش ہوگی. اگر سمندر کی جاگ کے برابر ہی گناہ. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. اور اس میں ہمیشہ شیخ صاحب آپ کو پڑھاتے ہیں اور امام بخاری صاحب کی بھی کوشش یہی ہے کہ وہ تطبیق کرتے ہیں حدیث کی ترجمے کے ساتھ. تو یہاں ونضع الموازین, تو یہاں ثقیلتان فی المیزان, ٹھیک ہے نا, تطبیق محفوظ ہے لفظ میزان سے. تو سراتن تو یہ ہوا, تو جب میزان لگے گا تو وزن اعمال ہوگا, تو دلالتن وزن اعمال بھی موجود ہے. لہذا امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک چیز اور میں ذکر کروں, ان کی حسن نظر اور ان کی باریک بینی کی, وہ یہ کہ ابتدا اور آغاز میں جو حدیث ہے وہ حدیث سمیری کی ہے, اور یہ کس کی ہے؟ احمد کی. دونوں کا مادہ کیا ہے؟ حمد. تو اولا بھی حمد, آخر بھی حمد. نمبر دو, اس کی طرز بولنے کے باریک بینی کو. یہاں روایت ہے ابو ہریرہ سے, وہاں کسے؟ عمر فاروق سے رضی اللہ تعالی, ہے نا, دونوں مہاجر. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس داری پانی سے ایک دن ہم نے کوچ کرنا ہے, ہجرت کرنا ہے, ہونا ہے ہمارے عالم آخرت کی طرف. اور تیسری چیز, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ افقہ الصحابہ, اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ احفظ صحابہ. اس سے یہ ثابت کرتے ہیں کہ حدیث کے لیے یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں, حفظ اور ضبط بھی ضروری ہے اور تفقہ بھی ضروری ہے, نظر اور فکر بھی ضروری ہے, دونوں چیزیں ہو گئی. تو یہ آج آپ کی سبق ہے. میں آخر میں شیخ صاحب کو, آپ کو پوری